رہی ہے کہ بچے شہید کے نظریات کو فروغ دینے میں ہم کا اینڈ کروا رہے ہیں. فکرا کے ترجمہ میں ہیں, وکیلوں کی زبان میں ہیں, انسانوں کے ساتھ بہترین انسان ہیں. میرے مراد وائس چیئرمین پاکستان بار کونسل جناب عابد ساقی صاحب. قائدین کرام, دوستو اور ساتھیوں, آج کا یہ سیمینار اس کا عنوان قائد اعظم تاریخ کو شہید رکھ لکھتے ہیں. میں اشارت کرتے ہوئے اس عنوان کو تھوڑا سا تبدیل کرنا چاہتا ہوں. یہ لفظ اقلیت ہے کہ اس وقت قانون میں آتا ہے جب آپ اکثریت کی آنکھ سے دیکھتے ہیں. اکثریت کی آنکھ سے دیکھیں گے تو کچھ لوگ اقلیت نظر آئیں گے. اگر آپ انسان کو دیکھنے والی انسانی آنکھ سے دیکھیں گے تو آپ کو نہ اکثریت نظر آئے گی نہ اقلیت نظر آئے گی, صرف انسان نظر آئے گا. میں سمجھتا ہوں کہ اقلیتوں کے حقوق کا معاملہ بڑا عجیب ہے, مسلیڈنگ ہے. اقلیتوں کے حقوق کی بات نہیں ہے, یہ انسانی حقوق کی بات ہے. انسان کسی بھی مذہب زبان خطے قبیلے سے تعلق رکھتا ہو اس کی بنیادی شناخت انسان ہے, اور اسی کانٹیکس میں لا نے اس کو ایک پرسن اور ایک انڈیویجول کے طور پر تسلیم کیا جاتا ہے. آئین میں دیے گئے قوانین, قانون میں دیے گئے جو قوانین, ان کی بنیاد پر صرف لفظ پرسن اور انڈیویجول انسان کا تصور موجود ہے. یہ اقلیتوں کا تصور موجود نہیں ہے, اکثریتوں کا بھی اکثریت کا زیادہ موجود ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس فورم میں انسانی حقوق کی اس تشکیل سازی میں ایک بہت بڑا نام تھا جس کو میں خراج عقیدت پیش کرنا چاہتا ہوں, محترمہ آسمہ جہانگیر, جس نے اس ملک میں انسانی حقوق کے لیے بڑا بنیادی کردار ادا کیا, اور اس نے وہ روشنی اور وہ اویئرنیس اور آگاہی پیدا کی ہمارے درمیان جو میں سمجھتا ہوں کہ کانٹینیوٹی اور تسلسل میں چل رہی ہے. تو پیپلز پارٹی کی بنیاد پہ میرا خیال یہ ہے کہ تبکاتی تھی, پیپلز پارٹی کی بنیاد تبکاتی تھی کہ طاقتور اور کمزور دو طبقے ہیں, ظالم اور مظلوم دو طبقے ہیں, لوٹنے والا اور لوٹنے والا دو مختلف طبقے ہیں, اور مظلوم کو ظالم سے اپنا حق کی زندگی واپس لینا ہے اور چھیننا ہے. پیپلز پارٹی کی جو نظریاتی اساس نظریاتی بنیاد تھی وہ نہ اکثریت کی بنیاد پر تھی نہ اقلیت کی بنیاد پر تھی, وہ طبقہ کی بنیاد پر تھی. اور میں سمجھتا ہوں آج پر ہر شخص واقعہ کو اپنے مذہب اور اپنی لسانیت اور اپنی شناخت کو قائم رکھے, لیکن اس کی شناخت کا تو پولیٹیکل کانٹیکسٹ نہیں ہونا چاہیے, سیاسی حوالہ نہیں ہونا چاہیے, وہ ذاتی حوالہ ہونا چاہیے. ذاتی طور پر ہر شہری انسان ہے اور اس کے اسی طرح حقوق ہیں جیسے اکثریت والوں کے حقوق ہیں, اسی طرح اقلیت والوں کے حقوق ہیں, لیکن وہ انسانی ہے. اس کو مذہب کی اقلیت کی بنیاد پر اور مذہب کی اکثریت کی بنیاد پر تقسیم نہیں کرنا چاہیے. پیپلز پارٹی کی تاریخ یہ ہے, اس لیے میں آج یہاں کھڑے ہو کر کہنا چاہتا ہوں کہ تمام لوگ جو آج یہاں موجود ہیں ان کے کئی مذہب ہو سکتے ہیں, کئی قومیں ہو سکتی ہیں, کئی زبانیں ہو سکتی ہیں, لیکن طبقاتی بنیاد پر وہ مظلوم قوم کے ساتھ ہے تو ایک طبقہ ہے اور دوسرا طبقہ ظالم کا طبقہ ہے جس کے خلاف اس کو ضرورت کرتی ہے, جس کے خلاف جنگ کرتی ہے, جس سے ہم نے اپنے حقوق کرے, جس سے ہم نے سیکھ کر اپنے حقوق کرتے ہیں. یہ طبقات میں اقلیتوں میں اکثریتوں میں تقسیم کر کے اکثریتوں میں تقسیم کر کے پیپلز پارٹی کے میسج کو تعلیم کرنے کی کوشش کی گئی ہے. میں شاہدہ جبری ہے وہ بیٹھی ہے, میں شاہدہ جبری کو گواہ بنا کے کہتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کی سوچ طبقاتی ہے, پیپلز پارٹی کا کردار طبقاتی ہے, پیپلز پارٹی کی تعلیم طبقاتی لوگوں کی تعلیم ہے, اور پیپلز پارٹی کی آئندہ ساری زندگی کی لوگوں کی جب تک طبقاتی نہیں ہوگی آپ اس لوگوں کے ساتھ رنگ و رسم کی بنیاد پہ ہٹ کر نہیں کھڑے ہوں گے. پیپلز
की पार्टी उनके अंदर मुआवजा करती रहती है। मैं प्लेटफॉर्म रही साहब को खुशाम कहता हूँ और इसके साथ इजाजत चाहता हूँ कि हमें पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से अपने असल किरदार को, असल तजीरात को और अपनी असल तारीख को वापस लाकर आवाम के साथ अपनी अनथक जुदोजहद और अनशेकेबल कमिटमेंट में है उसको हमें प्रूव करना है और आवाम को साथ लेकर चलना है। ये सिर्फ पीपल्स पार्टी कर सकती है, ये सिर्फ आप कर सकते हैं कि पीपल्स पार्टी में मौजूद जो कारोबार है, जो नौजवान है, जो काश्तकार है, जो किसान है, ये उनका किरदार है और पीपल्स पार्टी की क्यादत पहचान।